اور آقا ہے تو جہاں نے آ کر اتنا بلند کر دیا, فرمایا کہ عورت اگر تیری ماں ہے تو اس کے قدموں کے نیچے جنت ہے, عورت اگر تیری بہن ہے تو یہ تیری عزت ہے, عورت اگر تیری بیٹی ہے تو یہ بھی تیری عزت ہے, اور اگر عورت تیری بیوی ہے تو اس کا خرچہ تیرے ذمے لازم ہے. یہ شان عورت کی ہمارے نبی نے بلند کی ہے, یہ مقام ہمارے نبی نے, یہاں تک کہ آپ سیرت کی کتابیں پڑھیں, سیرت کی کتابوں میں کیا لکھا ہے کہ زمانہ جاہلیت میں جب کسی عورت کے شوہر کا انتقال ہو جاتا, اب موت دینے والا کون ہے؟ میں نے شروع میں بتایا موت دینے والا کون ہے, زندگی دینے والا کون ہے؟ اللہ ہی موت دیتا ہے, اللہ ہی زندگی دیتا ہے. اب اللہ کی طرف سے موت ہوتی تو اس عورت کو جنگل میں بھیج دیتے, ایک سال تک جنگل میں بند کمرے میں رکھتے, نہ کھانا دیا جاتا تھا نہ پانی دیا جاتا, کچھ نہیں, بس کمرے میں قید کر دیا. اور ایک شہوت کا نشانہ بن گئی تھی عورتیں, ایک شہوت کا نشانہ بن گئی تھی, لیکن آقا نے آ کر اتنا اونچا مقام دے دیا, اتنا اونچا مرتبہ دے دیا کہ عورت کی وہ شان بیان کر دی, عورت کا وہ مقام بیان کر دیا. یہاں تک کہ حدیث پاک میں خود فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ میری تین محبوب چیزوں میں المرأة الصالحة, ایک اچھی عورت نیک عورت بھی ہے. اور اس زمانے میں بچیوں کو زمین میں زندہ دفن کرتے تھے. قرآن کریم میں بھی ائی ذنب قتلت, میں پوچھوں گا تم نے کس گناہ کی وجہ سے بچوں کو زمین میں زندہ دفن کیا. ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہے, ایک نوجوان اللہ کے نبی کے پاس آتا ہے اور کہتا ہے اللہ کے نبی میں نے بہت بڑا گناہ کیا ہے, کیا مجھے معافی مل سکتی ہے؟ میں نے بہت بڑا گناہ کیا ہے, کیا مجھے معافی مل سکتی ہے؟ میں نے اتنا بڑا گناہ کیا کہ شرک سے بھی بڑا گناہ ہے, میرا گناہ زنا سے بھی بڑا گناہ ہے, میرا گناہ شراب سے بھی بڑا گناہ ہے, یہاں تک کہ میرا گناہ آسمانوں سے بھی بڑا گناہ ہے. ہمارے نبی نے پوچھا نوجوان بتا تو صحیح تو نے گناہ کیا کیا؟ وہ نوجوان کہتا ہے اللہ کے نبی دیکھو اصل معاملہ یہ ہے کہ میں تو ابو جہل کا ماننے والا تھا, ابو جہل کی تابے داری کرنے والا تھا, جو ہمارے نبی کا دشمن مکے میں تھا ابو جہل اس کی تابے داری کرنے والا تھا, لیکن معاملہ یہ ہے کہ میرے گھر میں اولاد نہیں ہوتی تھی, 14 سال کے بعد اللہ نے مجھے ایک بچی دی, تو میری بیوی نے اور میں نے مشورہ کر لیا کہ اب ہمارے گھر میں اولاد ہوئی نہیں ہے, 14 سال کے بعد اللہ کی طرف سے بچی ملی ہے, ہم اس بچی کو زمین میں زندہ دفن نہیں کریں گے, ہم اس کو اپنے پاس رکھیں گے, اس کو بڑا کریں گے, اس سے محبت دیں گے, ہمارا ایک کھلونا بن جائے گی. لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے وہ نوجوان کہتا ہے اللہ کے نبی ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ ابو جہل کو پتا چل گیا کہ میرے گھر میں بچی ہے, ابو جہل کو پتا چل گیا کہ میرے گھر میں بیٹی ہے, ابو جہل نے کہا کہ اگر تو نے اپنے بچی کو کل زمین میں زندہ دفن نہ کیا تو میرے لوگ آئیں گے اور تیری بچی کو زندہ زمین میں دفن کر دیں گے. اور ابو جہل نے ایسی باتیں مجھے کہی جس کی وجہ سے میرے دل میں بچی کے بارے میں نفرت پیدا ہو گئی, بچی کے بارے میں دشمنی پیدا ہو گئی. اب میں گھر پر جلال پر آیا, جلال سے گھر پر آیا, غصے سے گھر پر آیا, اور میں نے اپنی بیوی سے کہا کہ تم بچی کو تیار کر دو, تم بچی کو نہلا دو, تم بچی کو اچھے کپڑے پہنا دو, میں اس کو کسی اور جگہ پر اس کے ماموں کے گھر لے جا رہا ہوں, یعنی تمہارے بھائی کی گھر. بیوی سے کہتا ہے وہ نوجوان اللہ کے نبی کو قصہ سناتا ہے, فرمایا میرے دل میں غلط ارادہ تھا, میرے دل میں برائی تھی, میری بچی کو میری بیوی نے تیار کر دیا اور میں اپنی بچی کو اس کے ماموں کے گھر لے جانے کے بہانے اس کو لے جانے لگا, ہاتھ میں میں نے ایک کھودنے کی کدال بھی لے لی, اور میری بچی چھوٹی سی تھی, چھوٹی سی معصوم بچی, جب میں نے جنگل کے راستے کو اختیار کیا تو میری بچی نے کہا ابا جان یہاں تو میرا کوئی ماموں کا گھر نہیں ہے, یہاں مجھے کہاں لے جا رہے ہو؟ اس وقت میں نے بچی کے چہرے پر تماچا مارا, بچی کے چہرے پر تھپڑ ماری, وہ بچی خاموش ہو گئی, پھر میں چلنے لگا اور پھر میں دور قریب میں پہنچا جہاں مجھے دفن کرنا تھا, جہاں مجھے بچی کو زمین میں زندہ اتارنا تھا, اور میں زمین کو کھودنے لگا, میری ننی منی معصوم بچی بھی اپنے ہاتھوں سے وہ گڑھے کو کھودنے لگی, اسے نہیں معلوم کہ کیا ہونے والا ہے, اسے نہیں پتا کہ میرا باپ کیا کرنے والا ہے. میرے دل میں ایک برائی کا ارادہ تھا, میں نے جب پورا گڑھا کھود لیا, پوری قبر کو کھود لی, اس وقت میں نے بچی کو پکڑا اور گڑھے میں ڈال دیا. بس یہ بات ہمارے نبی سن رہے ہیں, صحابہ کرام سن رہے ہیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اور صحابہ کرام کی چیخیں نکل گئی کہ نوجوان تو نے کیا کر دیا, تو نے کیا کر دیا, تو نے کیا کر دیا,
اللہ کے نبی سے وہ نوجوان کہتا ہے میرے نبی پھر وہ بچی چلانے لگی ابا جان تم مجھے جنگل میں چھوڑ دو اگر تم مجھے گھر لے جانا نہیں چاہتے تو نہ لے جاؤ کوئی بات نہیں ارے میرے پیارے دوستو تم بھی تو باپ ہو تمہیں بھی تو اپنی اولاد کتنی پیاری ہوگی لیکن وہ وحشی دل وہ درندانہ دل کہ دل میں بچی کی ایسی دشمنی آئی ہے کہ بچی کی چیخ و پکار کو وہ سننے تیار نہیں ہے بچی کہتی ہے ابا جان میں نے آپ کو کوئی تکلیف تو نہیں پہنچائی آپ کو کوئی دکھ تو نہیں پہنچایا اگر آپ کو ڈر ہے آپ مجھے یہاں جنگل میں چھوڑ دو میں یہاں پر اپنا وقت گزار لوں گی لیکن مجھے اس طریقے سے نہ مارو لیکن وہ کہتا ہے اللہ کے نبی میں نے اس بچی کی آواز کو نہ سنا میرے دل میں برائی کا ارادہ تھا میں مٹی کو ڈالتا گیا ڈالتا گیا ڈالتا گیا یہاں تک کہ اس کی آواز بند ہو گئی اس کی آواز بند ہو گئی اللہ کے نبی 40 دن گزر گئے ہیں 40 دن گزر گئے ہیں مجھے نیند نہیں آتی ہے میں پریشان ہو گیا ہوں روزانہ وہ بچی میرے خواب میں آتی ہے اور مجھے کہتی ہے کل قیامت کا میدان ہوگا اللہ کی عدالت ہوگی اس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فیصلہ ہوگا میرا ہاتھ ہوگا اور تمہارا گریبان ہوگا اللہ کے نبی کیا اللہ میرے یہ گناہ کو معاف کرے گا کیا میری توبہ ہو سکتی ہے ہمارے نبی کے آنکھوں میں آنسو تھے فرمایا نوجوان تو نے بہت بڑا گناہ کر لیا آسمان سے بھی بڑا گناہ زمین سے بھی بڑا گناہ اور ایک بات یاد رکھو میرے پیارے دوستو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے فرمایا کعبۃ اللہ کو توڑنا چھوٹا گناہ بولو ایسی حرکت کوئی کر سکتا ہے مومن بندہ لیکن سمجھا رہے ہیں محبت کا پیغام امت کو سمجھایا کہ کعبۃ اللہ کو توڑنا چھوٹا گناہ کسی مسلمان کے دل کو توڑنا اس سے بڑا گناہ ہے کسی مسلمان کے دل کو توڑنا اس سے بڑا گناہ ہے